बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा टॉपिक है जी ये है एक्सप्लेनेशन के हवाले से, और एक्सप्लेनेशन है हमारी चौथी पोइम ओ वेयर आर यू गोइंग, जिसमें आपको पहले पिछली वीडियो के अंदर मैंने डिटेल में ये बात की थी कि असल में ये पोइम लिखी गई किस तरह है कि इसमें एक दो पर्सनैलिटीज़ के ऊपर असल में कंपैरिजन लिखा हुआ है। एक है जो कि खौफज़दा शख्स है और एक वो है कि जो ज़रा एक्साइटेड है, मोटिवेटेड है, और पॉजिटिव पर्सनैलिटी एक ज़रा नेगेटिव पर्सनैलिटी। नेगेटिव पर्सनैलिटी हमेशा आपको गिराने में लगी रहती है, और जो पॉजिटिव पर्सनैलिटी होती है वो हमेशा आपको अपलिफ्ट करने में लगी रहती है। तो अब आप किसके हवाले होते हैं वो डिपेंड आप पर खुद करता है। तो इसके अंदर उसने असल में ये कहने की कोशिश की कि इंसान के अंदर ये दोनों चीज़ें होती हैं। इंसान के अंदर खौफ जो होता है वो भी है, और एक जो एक्साइटमेंट है और एक काम करने की जो लगन है। तो सक्सेस या फेलियर है वो तो इंसान के बस में है नहीं। तो अगर फेलियर भी हो तो इंसान कोशिश जब करेगा तो लाज़िम बात है उसमें या वो कामयाब होगा या नाकाम होगा। तो अगर वो कामयाब हुआ तो अच्छी बात है, अगर वो नाकाम हुआ तो वो उससे अच्छी बात है। उसकी वजह ये है कि वो एक किसी नए पॉइंट पर जाने के काबिल हो जाएगा। और जितना इंसान फेलियर से सीखता है शायद कामयाबियों से इतना वो सीखता भी नहीं है। तो फेलियर इज़ द पार्ट ऑफ द लाइफ, और इसलिए इसे घबराना नहीं चाहिए और इसके लिए हमेशा कोशिश में लगे रहना चाहिए। जब आप कोशिश करोगे तो ऑब्वियसली उसके लिए कोई ना कोई अच्छी राह भी निकल आएगी, और जो चीज़ आपकी किस्मत में लिखी हुई है होना आपके लिए वही है। बाज़ दफ़ा इंसान होता है कि कोशिश करता है उसमें नाकाम हो जाता है तो बड़ा घबराता है, यार पता नहीं मेरी लाइफ ही ऐसे। कुछ बड़े जल्दी जल्दी सेटल हो जाते हैं, लेकिन वो जो जल्दी जल्दी सेटल होते हैं ना असल में सारी ज़िंदगी वो रहते भी वहीं पे। जो नहीं ना सेटल होते उसका मतलब है उनके लिए कुछ अलग अल्लाह ताला ने कुछ अलग से रखा है। यानी आम उनको नहीं, उनको मुश्किलों में से अल्लाह ताला किसी को गुजारा है तो उसका मतलब उसके लिए कुछ ख़ास चीज़ है जिसमें जहाँ तक उसको पहुँचना है। तो ये पार्ट है लाइफ का। तो खैर ऐसे घबराना नहीं चाहिए। आइए जी हम इसको शुरू कर लेते हैं। रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट सबसे पहले हम बात करते हैं। तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओ वेयर आर यू गोइंग, रिटन बाय W.H. Auden। ये वही पोएट हैं जिन्होंने नाइट मेल को लिखा है। तो नाइट मेल और ओ वेयर आर यू गोइंग इसका राइटर सेम है और वो है W.H. Auden। तो ये है जी। आगे हम चलते हैं कॉन्टेक्स्ट के ऊपर, बात करते हैं कॉन्टेक्स्ट में कि दिस इज़ थॉट प्रोवोकिंग पोएम, यानी सोच को प्रोवोक करने का, सोच को उजागर करने की एक नज़म है। इन विच द पोएट डिस्क्राइब्स द टू फोर्सेस ऑफ मैंस पर्सनैलिटी, यानी एक आदमी है तो उसकी शख्सियत में दो चीज़ें होती हैं, यानी एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। वन फोर्स ट्राइज टू फ्राइटन हिम, एक जो ताकत है वो उसको डराने की कोशिश करती है, वाइल द अदर एनकरेजेस हिम टू प्रोसीड, जबकि दूसरी जो होती है वो उसको आगे लेकर जाने के लिए उसको एनकरेज करती है। द रीडर टाइज नहीं है यहाँ पे, ट्राइज है। द रीडर ट्राइज टू स्टॉप अ राइडर, एक रीडर जो है यानी जो सिर्फ पढ़ा हुआ है, जिसने सिर्फ किताबों में देखा है कि ऐसा होता है वैसा होता है, तो वो सारी चीज़ें उधर ही जज कर लेता है माइंड में। तो उसके अंदर उसको लगता है अच्छा यहाँ खौफ है ये है। तो जो रीडर है वो ट्राई करता है स्टॉप करने के लिए किसको, राइडर को, मुसाफिर को, यानी घुड़सवार को, फ्रॉम गोइंग ऑन डेंजरस जर्नी, यानी जिस वो जर्नी पर जा रहा है असल में उसके पॉइंट ऑफ व्यू से वो काफ़ी खतरनाक है, तो उसे कहता है कि वहाँ ना जाओ। ही ट्राइज टू फ्राइटन हिम, उसको डराने की कोशिश करता है, बाय टेलिंग हिम दैट द वे इज़ फुल ऑफ ट्रायल्स एंड ट्रबल्स, कि जो पूरी जो जगह है वो तो वहाँ पे ट्रायल्स एंड ट्रबल्स हैं, यानी वहाँ मसले हैं, मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं वहाँ पर। बट द राइडर सेज दैट द ट्रबल्स आर फॉर दोज हु आर अफ्रेड ऑफ देम। राइडर एंड पे उसको ये कहता है कि जो मसाइल होते हैं असल में उस बंदे के लिए होते हैं जो उनसे डरता है। द ब्रेव मैन फेस देम एंड लीव देम बिहाइंड फॉर द कोवर्ड, कि जो बहादुर आदमी होता है वो उनका चैलेंजेस का मुकाबला करता है और फिर उनको पीछे छोड़ देता है उनके लिए जो उसे डरते होते हैं, जो बुज़दिल होते हैं। इनफैक्ट द पोएट wants to give us the message of bravery। असल में यानी इस नज़म के अंदर जो शायर है यानी जो पोएट है वो हमें बहादुरी का एक पैगाम दे रहा है। एंड करेज, ब्रेवरी एंड करेज, यानी उसका बहादुरी का वो क्या है, दैट सक्सेस फेवर्स द ब्रेव, कि जो कामयाबी होती है वो हमेशा बहादुर बंदे के साथ होती है। कभी भी बुज़दिल बंदा कोई बड़ा काम नहीं करेगा, वो हमेशा पीछे रहते पीछे रह जाता है। हमेशा जब भी होगा तो हौसले से, हिम्मत से कारवां में पहुंचा भी जाता है और कारवां जीते भी जाते हैं। और जितनी भी चीज़ें हैं आप दुनिया जान में देख लें उसमें हिम्मत और हौसले वाले लोग हैं जो आगे पहुंचे हुए। किसी को जो डरा हुआ है वो बंदा पीछे बैठा हुआ है और हमें लगता है यार ये बंदा ये है, ऐसा है वैसा है, वो भी उनसे क्या फेलियर नहीं है। लाइफ में बहुत ज़्यादा फेलियर होते हैं उनको, लेकिन उन्होंने उन फेलियर से सीखा है और रुके नहीं, कि जो बस चल रहा है अपनी ज़िंदगी के अंदर, कोशिश में लगा हुआ है, मेहनत में लगा हुआ है, तो उसे अपने एक न एक मकाम के ऊपर पहुंचना है।
لیں جی، یہ ہو گیا کانٹیکسٹ. اب ہم ایکسپلینیشن میں آتے ہیں. تو اسٹینزا نمبر 1 ہے وہ ویئر آر یو. پہلے میں کہتا ہے اصل میں جو ڈرا ہوا بندہ ہے وہ اب دوسرے کو کہہ رہا ہے. پہلے 3 اسٹینزا اسی کے اوپر ہیں، اس کے کہنے کے اوپر، دوسرا چپ کر کے سن رہا ہے. چوتھا اسٹینزا اصل میں اس کے جواب ہیں جو کہ جس کو سنایا جا رہا ہوتا ہے. یعنی بہادر بندہ اینڈ پہ بولتا ہے، پہلے وہ سنتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ لوگوں کی باتیں سننا میں کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ ان کے لوگوں کی باتیں سنیں وہ کیا کہتے ہیں اور ان کو پازیٹیو چیز میں کنورٹ کرنے کی کوشش کریں. لوگ تو زبان نہیں نا رکھیں گے. بے وقوف زیادہ بولتا ہے اور عقل مند زیادہ سنتا ہے. اور شاید ونسٹن چرچل کا یہ شاید ہے، یہ کسی وائس پرسن کا یہ ایک بات ہے. اس نے کہا تھا کہ دیر از اے گڈ ریزن دیٹ وائی گاڈ ہیز گیون یو دا 2 years and 1 term. کہ اس کے پیچھے بڑی ایک لاجک ہے کہ اللہ نے انسان کو 2 کان اور 1 زبان کیوں دی ہے. کیونکہ اس کا پیچھے لاجک یہ ہے کہ آپ زیادہ سنو اور کم بولو. تو سننا جو ہے نا وہ بڑا ضروری ہے لائف کے اندر. اگر آپ سنو گے نہیں، آپ غور و فکر نہیں کرو گے تو کیا پہنچو گے کہاں پہ. سنو گے تو کچھ چیزیں بہتر ہوں گی، اور پھر آپ اس کو پھر خالی سننا نہیں ہے، پھر اس کو اپنے عمل میں اتارنا ہے. اور عمل کے ذریعے سے چیزیں کرو گے تو آپ کی جو انسان وہ میں سمجھتا ہوں زندگی میں کامیاب ہے وہ جیسا بھی ہے، وہ جو ہے اچھا یا برا ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن وہی اپنے اس پروفیشن میں یا کام میں ہمیشہ وہ بندہ کامیاب ہے جس کی زبان اور عمل ایک ہے. اگر وہ بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں، کچھ لوگ کرخت قسم کے ہوتے ہیں، سخت ہوتے ہیں، لیکن وہ مجھے بڑے اچھے لگتے ہیں کہ جو زبان سے اور عمل سے ایک ہوتے ہیں. یعنی اگر بندہ سخت بھی ہے اور وہ زبان سے آپ کو کہہ بھی دیتا ہے تو دیٹس گڈ. سیدھی بات اس نے منہ پہ کر دی. منافق تو کم از کم نہیں ہے نا کہ زبان سے پیار میں باتیں کرنا اور اندر سے آپ پورے ہو، تو وہ چیز اچھی نہیں ہوتی. تو خیر لائف کا پارٹ ہے اور مختلف قسم کی پرسنالٹیز ہیں، ساروں کے ساتھ آپ کو رہنا ہے اور ہر ایک کے ساتھ رہنا بھی چاہیے، لیکن کرنا وہ چاہیے جو آپ کے من کو بھاتا ہے، جو آپ کے من کو اچھا لگتا ہے. لیں جی، کہتا ہے کہ او ویئر آر یو گوئنگ سیٹ دا ریڈر ٹو رائڈر دا ویلی از فیٹل. اسے کہتا ہے کہ کہاں جا رہے ہو صاحب. قاری جو ہے وہ مسافر سے کہتا ہے، رائڈر سے کہتا ہے یعنی گھڑ سوار سے کہتا ہے. کہتا ہے کہ دا ویلی از فیٹل، وہ جو وادی ہے جہاں تم جا رہے ہو وہ تو فیٹل ہے، وہ تو بڑی خطرناک ہے. وین فرنسز برن، جب وہاں بھٹی جلتی ہے، بھٹی ہوتی ہے یعنی جہاں پہ آگ جلائی جاتی ہے، آگ کے علاوہ روشن کیے جاتے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ وہ تو پوری دوزخ ہے ایک طرح کی جہاں تو جا رہا ہے. کہتا ہے کہ یونڈرز دا مڈن ہوز اوڈور ول میڈن. یونڈر وہاں، مڈن گندگی کے ڈھیر، ہوز اوڈور جن کی بدبو، ول میڈن پاگل کر دے گی. کہ کہتا ہے وہاں پہ گندگی کے ڈھیر ہیں جہاں تو جا رہا ہے، اور وہ ان کی اسمیل اتنی بری ہے کہ تجھے پاگل کر دے گی. دیٹ گیپ از دا گریو. اور یہ جو درمیان میں کھائی ہے، گیپ یعنی یہ جو بیچ میں گیپ ہے، یہ جو راستہ ہے، یہ کھائی ہے، یہ جو قبر ہے، دیٹ گیپ از دا گریو. یہ جو بیچ میں گیپ ہے یہ اصل میں قبر ہے. ویئر دا ٹال ریٹرنس، جسے دیکھ کر لمبے آدمی جو ہوتے ہیں، جو لمبے ٹال ریٹرنس کا مطلب ہے یعنی واپس آ جاتے ہیں لمبے آدمی. ٹال سے مراد یہاں پہ پاورفل، یعنی جو بڑے اپنے آپ کو بہادر سمجھتے ہیں نا وہ بھی یہاں سے واپس آ جایا کرتے ہیں. تو کہاں جا رہا ہے؟ تو کس کھیت کی مولی ہے. لو جی ایکسپلینیشن. کہتا ہے ان دیز لائنز دا ریڈر آپ کوورڈ کریکٹر. کوورڈ کریکٹر کا مطلب ہے یعنی جو آپ کیا کہو گے، یعنی جو بزدل ہے، جو بزدل کریکٹر ہے. وانس دا رائڈر، جو کریجیس کریکٹر ہے یعنی حوصلے والا. یہ ایک ہے بزدل اور یہ حوصلے والا. بزدل حوصلے والے سے کہتا ہے کہ ہی شوڈ ناٹ گو ٹو دا نیکسٹ ویلی، جو نئی وادی ہے اس میں اس کو نہیں جانا چاہیے. ہی ٹرائز ٹو اسکیئر دا رائڈر، وہ اس کو ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے بائی سینگ، یہ کہتے ہوئے دیٹ دیر ایٹ ویلی دا سسٹم آف ہیٹ ول برن ایوری تھنگ. یعنی وہاں پہ جو ہیٹ ہے، وہاں پہ جو شدت ہے گرمی کی، وہ تو ہر چیز کو جلا ڈالتی ہے. ہی فردر ٹیلز، اور پھر اسے مزید بتاتا ہے دیٹ ٹیلز ہم دیٹ دیر از اے پائلز آف گاربیج. وہاں پہ ڈھیر، پائل کہتے ہیں ڈھیروں کو، ڈھیر جہاں لگا ہوتا ہے. گاربیج یعنی گند کے جو ڈھیر ہیں، وہ اسمیل ول میک یو انسین. وہ وہاں کی جو گندگی کی جو اسمیل ہے وہ تمہیں پاگل کر دے گی. دا ٹرینچ اوور دیئر، ٹرینچ کہتے ہیں کھائی کو یا خندق کو. ٹرینچ اوور دیئر، وہاں پہ جو کھائی ہے، از ایکچولی دا گریو فرام ویئر مینی courageous اینڈ ہیروز ریٹرن ویری سون. کہ جہاں سے بڑے بڑے جو اپنے آپ کو ہیرو سمجھتے ہیں اور جو اپنے آپ کو بڑے بہادر سمجھتے ہیں وہ بھی بڑے جلد واپس آ جاتے ہیں. تو کس کھیت کی مولی ہے، تجھے وہاں جانے کی ضرورت نہیں. اسے کہتا ہے کہاں جا رہا ہے، پاگل ہوئے، یہاں رک، سکون سے جو ہے بس اسی کے اوپر رہ. اسٹینزا نمبر 2.
4 स्टेंस हैं जो मैं इस वीडियो में कोशिश करूँगा किसी में ही कवर हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है. और डू यू इमेजिन, उसे कहते हैं कि तुमने ज़रा कभी ख्याल किया है, सेड फियरर टू द फेरर. फेरर कहते हैं मुसाफिर को, फियरर कहते हैं खौफजदा को, और इमेजिन का मतलब है यानी इमेजिन करना, ख्याल करना, तसव्वुर करना. कहता है तुमने कभी तसव्वुर किया है, तुमने कभी ख्याल किया है, खौफजदा जो है बंदा वो उस मुसाफिर से कह रहा है, दैट डस्क विल डिले ऑन योर पाथ टू पास. कहता है उस दर्रे से जिससे तुम्हें गुजरना है, उस जगह से जहाँ से तुम्हें गुजरना है, वहाँ पे जो मट्टी धूल है ना वो तेरा रास्ते में आ जाएगी और वो हटेगी नहीं. यानी जो इवनिंग है, जो सनसेट है, जब वो आ जाएगा तो वो हटेगा नहीं, अंधेरा होगा, तब तुझे कुछ नज़र भी नहीं आएगा. यू आर डिलिजेंट लुकिंग, ये जो तुम बड़े होशियार होकर तुम तलाश में निकले हो ना, डिस्कवर लैकिंग, इसे कुछ नहीं मिलेगा सिवाय खाली हाथ. लैकिंग का मतलब यानी कुछ भी नहीं मिलेगा. योर फुट स्टेप फील फ्रॉम ग्रे राइट टू ग्रास, और जो तुम्हारे ये जो कदम है इनको 2 चीज़ें नसीब होंगी, या तो पत्थर तो या घास, इसके अलावा कुछ हाथ नहीं आना तेरे. एक्सप्लेनेशन कहता है इन दीज लाइन्स द रीडर हु इज फियरफुल, जो कि खौफजदा है, ट्राइज टू फ्राइटन द ट्रेवलर्स, वो मुसाफिर को डराने की कोशिश कर रहा है. ही सेज दैट ही मस्ट नो दैट देयर वुड बी डार्कनेस ऑन हिज वे, डार्कनेस होगी, अंधेरा होगा. दिस डार्कनेस वुड डिले हिज जर्नी टू पास, गुजरने के लिए उसको डिले कर देगी, रोक देगी उसको, गुजरेगी नहीं, वक्त नहीं चलेगा, थम जाएगा हर चीज. He further tells him that your efforts will bring no fruit to you, ये तेरे लिए कुछ भी नहीं लेके आएगी, कुछ फ्रूट नहीं लेके आएगी तेरे लिए. And there would no food, water, comfort and the shelter through his journey. और फिर से कहते हैं कि उसके सफ़र में ना तो कोई उसके लिए खाना होगा, ना पानी होगा, ना कोई सुकून होगा, ना उसके लिए रहने की कोई जगह होगी, कुछ भी नहीं होगा उसके पास. सारा कुछ यानी उस पर ये ना खाने के लिए, ना पीने के लिए, ना रहने के लिए कुछ भी उसको मिलेगा नहीं. He would have to walk much for his survival, और उसे बहुत चलना पड़ेगा अपने आप को सर्वाइव करने के लिए. There he would find nothing more than that still grass and a rocky stone to walk. कहता वहां उसे कुछ भी नहीं मिलना सिवाय किस चीज के, सूखी घास के और पत्थरों के, जिन पर उसे चलना पड़ेगा. तब उसे समझ लगे कि मेरे दोस्त ने मुझे कितना समझाया था, काश मैं उसकी बात सुन लेता. ये एंड पे होता है ना, तो यही सुनने को मिलता है. अच्छा जी, नंबर 3, फिर उसे कहता है ओ व्हाट वाज दैट बर्ड, तुम्हें पता है वो परिंदा तुमने देखा था, बड़ा अजीब किस्म का था यार. सेड द हॉरर टू द हियरर, डरा हुआ बंदा वो जो सुन रहा है उससे कह रहा है. डिड यू सी दैट शेप इन द ट्विस्टेड ट्री, वो तुमने शक्ल देखी थी, वो जो डरावनी किस्म की, भयानक किस्म की जो शक्ल थी वो तुमने देखी थी दरख्तों में. बिहाइंड यू स्विफ्टली द फिगर कम सॉफ्टली, बड़ी तेजी के साथ वो जो फिगर है, फिगर से मुराद यहाँ पर मुराद भूत प्रीत होगा यानी शक्ल, वो आराम से तेरे पीछे आएगी बड़ी तेजी के साथ. द स्पॉट ऑन योर स्किन इज अ शॉकिंग डिजीज, और ये जो तुम्हारे जिस्म के ऊपर, जो तुम्हारी स्किन के ऊपर जो ये स्पॉट है, ये तो बड़ा एक हैरान कुन बीमारी है. तब तुम्हें समझ लगेगा कि तेरे दोस्त ने तुझे क्या कहा था. अभी तो तुझे नहीं ना समझ लग रही, बाद में तुझे समझ लगी कि तेरे दोस्त ने तुझे क्या था, बात मान जा मेरी. लो जी, एक्सप्लेनेशन. इन दीज लाइन्स द रीडर हु इज फियरफुल ट्राइज टू फ्राइटन द हियरर यानी राइडर. ही टेल्स द ट्रेवलर अबाउट द प्रीवियस सर्कमस्टांसेस, यानी वो उन हालात के बारे में बताता है कि जो उसके साथ गुजर चुके हैं, जो उसने देखे. ही रिमाइंड्स हिम, उसे याद दिलाता है, ऑफ द बर्ड दैट दे हैड सीन देन ही रिमाइंड्स हिम for the horrible shape that they has seen, जो उन्होंने वहां पे देखी. in twisted trees, जो वो देख चुके हैं twisted trees के अंदर, यानी वो उसको कहता है कि वो परिंदा तुमने देखा है और फिर वो जो शक्ल है वो तुम देख चुके हो, अजीब किस्म की जो दरख्तों के अंदर थी. he tells the traveler, फिर उस ट्रैवलर को कहता है that someone would come behind him like a ghost. ghost कहते हैं यानी भूत प्रेत, उसकी तरह वो पीछे आएगा. Then he tells the traveler there is a spot on his skin, उसे कहता है कि तुम्हारी स्किन के ऊपर एक स्पॉट है, एक निशान है, which indicates some horrible disease, जो किसी खौफनाक बीमारी का पता देते हैं. He does all this to prevent the traveler to proceed further. ये सारा कुछ कहता है, he does all this, वो ये सारा कुछ करता है to prevent the traveler to proceed further, उसे रोकता है कि वो आगे ना जाए. यानी ये सारी बातें बताने का मकसद ये है कि देख मैं तेरा दोस्त हूँ और मैं तुझे सही मशवरा दे रहा हूँ. फिर तू कल को कहेगा तूने मेरे दोस्त हो कि यार मुझे बातें नहीं बताई सही तरह, तो रुक जा भी, तो
کہ جب ساری باتیں وہ سن لیتا ہے نا تو وہ اب اگلی اس کی باری ہے آخری بندے کی. آؤٹ آف دس ہاؤس, اس گھر میں سے باہر, جب یعنی جہاں وہ کھڑے ہیں, اسے یوں بھی کہہ سکتے ہو کہ جہاں آپ کا اپنا ایک جال ہے, اپنا جسم ہے, اس سے اس خوف سے آپ باہر آ جاتے ہو. تو کیا ہوتا ہے, سیٹ دا رائڈر ٹو دا ریڈر, وہ جو رائڈر ہے اب وہ ریڈر سے کہتا ہے یورز نیور ور, کہ تیری قسمت میں نہیں ہے سارا کچھ کرنا, یہ جو تو باتیں کر رہا ہے نا, تجھے وہاں پہنچنا, یہ سارا کچھ کرنا تیری قسمت میں نہیں ہے. سیٹ دا فیئرر ٹو دا فیئرر, مسافر کہہ رہا ہے خوف زدہ شخص سے, دے آر لوکنگ فار یو, یہ ساری جو چیزیں تو مجھے بتائی ہیں نا, جو بیماریاں, مسائل, پرندے اور وہ بھوت پریت اور فرنسز اور یہ ساری جو چیزیں مجھے بتا رہا ہے نا, تو یہ ڈرا رہا ہے جن چیزوں سے, یہ ساری تیرے لیے, میرے لیے نہیں ہے. said the hearer to the horror, وہ جو سن رہا تھا وہ اس خوف زدہ سے کہتا ہے as he left them there, جیسے وہ اس کو پیچھے چھوڑتا ہے اور چھوڑ کے وہ چلا جاتا ہے, اور وہ کہتا ہے چنگے بندے یار, میں نیا گلاں کی تھیں پھر بھی تو نکل گیا, چنگا یار تو میرا دوست نہیں ہے, میں لگتا ایسے دوست ہوتے ہیں. ایکسپلینیشن, ان دیز لائنز the reader replies to the رائڈر ریپلائز ٹو دا ریڈر, جو رائڈر ہے وہ ریڈر کو رپلائی دے رہا ہے بائی نیگیٹنگ ہز ہاربل تھاٹس, یعنی اس کو ریجیکٹ کرتے ہوئے اس کے جو خوف زدہ تھاٹس تھے جو اصل میں اس کو ڈرانے کے لیے کوشش کر رہا تھا. ہی سیز, وہ کہتا ہے دیٹ آل دا فیئرز آر فار دا فیئرر, یہ سارے خوف فیئرر کے لیے, اس کے لیے جو اس سے خوف کھاتا ہے. دا رائڈر از ریڈی ٹو ٹیک دا انیشیٹو, وہ جو رائڈر ہے وہ سارے انیشیٹو لینے کے لیے تیار ہے. ہی کنفرمز دیٹ دا covered like him would never come out of his house, یعنی وہ اس سے اپنے گھر سے کبھی باہر نہیں آئے گا because of his stupid ideas of being safe at home, کہ وہ اپنے گھر میں سیف بیٹھا ہوا اپنے آپ کو سیف محفوظ کرتا ہے کہ یعنی میں یہاں ٹھیک ہوں, امن میں ہوں, یا میرے پاس کھانے کے لیے ہے, پینے کے لیے ہے, رہنے کے لیے ہے, اوڑھنے کے لیے ہے, سارا کچھ تو ہے, تو کیا ضرورت ہے کہیں دور جانے کی. تو وہ کہتا ہے کہ تو تیرے تو بس کی بات نہیں ہے, تو اپنے یہاں امن اور چین میں اپنے کمفرٹ زون میں رہے, تو اس سے کبھی باہر نہیں آ سکتا اور اپنے آپ کو صرف ڈرا سکتا ہے اور کچھ نہیں کر سکتا. اور نہ صرف دوسروں کو ڈرا سکتا ہے بلکہ تو اپنے آپ کو ڈرائے گا, دوسروں کو بھی کہے گا کہ تو مت کر. دا رائڈر further tells the reader that all the troubles of the world are for those who do not want to face them. سارے مسائل اس بندے کے لیے جو ان کو فیس نہیں کرنا چاہتا, جو ان سے خوف زدہ ہے. اب جو چیز پریشانی آ جائے گی تو کیا کرو گے, وہ پنجابی کی ایک مثال ہے, پتہ نہیں آپ کو سمجھ آتی کہ نہیں, کہ سر آیا سارے نبھا ویندن. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سر پہ انسان کے ایک مصیبت یا جو بھی پریشانی آتی ہے نا, تو پھر سارے اس کو نبھانا جانتے ہوتے ہیں کہ کیسے گزارنا. جیسے لوگوں کے ہیں, آپ دیکھ لیں لائف کے اندر جتنی ان ایکسپیکٹنسی ہے, بتا کے آتی ہے مصیبت, لیکن جب آ جاتی ہے تو کیا ہے, پھر آپ کو کیا کرنا ہے, گزارنا ہی ہے نا, گزر بسر کرنا ہے. جیسے فیملیز کے اندر ہوتی ہے, ڈیتھ کا جو میٹر ہے, جو آیا اس کو جانا ہے, تو اس میں پھر کیا ہے کہ پھر باقی کیا لوگ اس مرے ہوئے کے ساتھ کوئی مرا ہے کبھی؟ فلموں میں تو دکھا دیتے ہیں نا کہ اس کی روح پرواز کر گئی تو ادھر اس کی بھی پرواز کر جاتی ہے, اوپر روحیں مل جاتی ہیں, نیچے وہ جسم پڑے ہوتے ہیں, ایسا ہو جاتا ہے. لیکن یہ فلموں کی حد تک ہے, انفیکٹ ریئل لائف میں ایسا نہیں ہوتا ہے, اور نہ ہی شاید کوئی مرتا ہے. ویسے تو لوگ کہتے ہیں میں تمہارے لیے زہر کھا لوں گی, یہ کر لوں گی, وہ کر لوں گی. کہاں زہر کھاتا بھائی کوئی بندہ, وہ بیچارہ مر جاتا ہے, اس کے بعد یہ زندہ رہا ہے جو بھی ہے. کچھ ویسے بے وقوفی کر بھی جاتے ہیں, لیکن یہ بے وقوفی ہے, یہ کوئی عقل والی بات نہیں ہے کہ وہ ادھر زہر کھا کے وہ ادھر مر گیا اور وہ زہر کھا کے ادھر مر گئی. اور کوئی بندہ اخبار میں ان کا چھپ جائے کہ سین زہر کھا کے مر گئی اور شین بھی زہر کھا کے مر گیا, تو اخبار میں چھپ جائے تو بندہ کہتے دیکھو جی یہ کیا ہوا. تو جو عجیب قسم کے صاحب نظر لوگ ہیں وہ کہتے ہیں عشق, شاباش, یہ عشق ہے, یعنی زہر کھا لینا عشق ہے. یہ کون سا عشق ہے جو آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ کسی کے لیے زہر کھا کے مر جاؤ؟ یہ بے وقوفی ہے. اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ اس کے اندر کسی طرح کا کوئی عشق نام کی کوئی چیز نہیں ہے. عشق انسان کو زندگی دیتا ہے, عشق انسان کو مارنے کے لیے نہیں آیا, اس کو زندگی بخشنے کے لیے آیا ہے. اور عشق کے اندر جو لوگوں نے جب بھی سمجھا نا کہ عشق جو ہے وہ یہ ہے, تو انہوں نے ہمیشہ اپنے آپ کو بربادی کی طرف لوگ لگ گئے ہیں. حالانکہ عشق سے کے جو چیزیں ہیں اس سے کیا ہے, انسان میں بہتری آتی ہے. انسان کے جو جب پیشن ہوتا ہے وہ انسان کو بہتری کی طرف لے کے جاتا ہے, نہ کہ اس کو موت کی طرف لے کر جائے. لیکن لوگ اس کا ایسا ہی استعمال کرتے ہیں کہ عشق اور ہے عقل اور ہے. حالانکہ جب, اور یہی وجہ ہے کہ جب عقل کو آپ الگ کنسیڈر کریں گے اور عشق کو آپ الگ کنسیڈر کریں گے تو تباہی ہے. حالانکہ جب یہ دونوں ملیں گی, چیزیں یہ ملتی ہیں تو کچھ بہتر چیزیں آتی ہیں. یعنی عقل اور عشق ملے گا تو تب چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. اچھا جی, ہم یہاں پہ کہاں پہ تھے؟ کہتا تھا رائڈر further tells him the reader that all the troubles of the world are for those who are
who do not want to face them, face نہیں کرنا چاہتے. In the last he says, آخر پہ وہ کہتا ہے says to the reader that all those troubles that he mentioned, جو اس نے مینشن کیے ہیں, are waiting for him, اور یہ سارے کے سارے اس کے لیے ویٹ کر رہے ہیں. By saying this the rider left for his journey, وہ اپنے سفر پہ روانہ ہو جاتا ہے, leaving the trials and the troubles behind for the coward reader. وہ جو پیچھے قاری کھڑا ہوا ہے اس کے لیے چھوڑتا ہے, اس سے کہتا ہے لو بھائی تو جان اور تیرے معاملات اور مسائل جانے, میں تو جا رہا ہوں, لے جی. یہ تھی یہاں تک کی ویڈیو, اور بس یہ کہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کر سکتے ہیں, اچھی نہیں لگی تو اس کو کر سکتے ہیں ڈس لائک, اور ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ.